ale přes se nemáte přes chytá. Dvej tu sad bhai, malak fat mohammad, aur yuki tu malak lukumal, isla bazar khalif, bismillah jihadu. Tehi gade tu sam raha, kamerai kulu tu sam bhai sudar Allah ta'i shukur usi. Main kushis karsa, ki mari tardua nagi da nahi baral main, acha zarur la sa master raha. Thank you.
رب قدوس نبا برکت ناتو محفل آغاز جڑا کل جہان نا خالق و مالک ہے جڑا صبح تو بعد شام کرنا اور شام تو بعد پھر رات اندھیری چوں پھر صبح پیدا کرنا جناب چونکہ سامعین بہت زیادہ ہو ایسی بات نہیں لیکن جس وقت تسا خاموشی نال سوچو تو اسا کی سنانے نا بھی سواد آسی تو تسا کی کچھ سننے نا سواد آسی ملک جنان صاحب اور میرا پانجا ہو راجہ الفت جس وقت میرے کو گئے رائے ندیم صاحب نے حوالے نال ذکر ہویا تو میں آخا یار میں بڈھا بنا 62 سال میری عمر ہے میں کی محفل پڑھ سا چلو گزارا میرے عام عمر ہو تو میں انہوں نے گزارا کر سا جوان آدمی ہیں انہوں نے سسٹم ہے ایک ہنی ماسٹر جی تو محفل پڑھنی ہے سو اسی حاضر ہاں میں کوشش کرسا تھوڑی دیر شیر پڑھسا باقی محفل رائے ندیم صاحب تو سنا سر سن اور میں تہ دل تو رائے ندیم صاحب نا ممنون ہاں کہ اے میری کال تک تشریف لے آئے اور اس تو پہلے عزیزہ ذکر کیتا ہے کہ اگر تسا اچھے طریقے نال محفل سوچو تو ایک یادگار محفل تسا نے علاقے جتھے بھی بیٹھ کیونکہ آج کل تو لائیو چل رہا ہے نا ہر جگہ تے لوگ تک رہے تسا کی داد دے سکتے اچھے علاقے اچھی محفل ہوئی اس واسطے تھوڑے سکون نال محفل سنو ادھر پیچھے محتاج ہے سارا جہاں تیرا محتاج ہے سارا جہاں تیرا اے مالک جس کی چاہیں جتنا چاہیں جس وقت چاہیں آپ تو کر سب سب کا آپ تو کر سب سب کا ہے محتاج ساری کائنات تیری We'll be right back.
چکے اے بات یہ خاص چاہت کے پتے نظر رکھا ملک رمضان صاحب مرحوم ملک خان محمد صاحب مرحوم ملک عبیب خان صاحب مرحوم ملک اسماعیل صاحب اور ملک مشارت صاحب مرحوم انہ نے اس حال واسطے کہ اس بارگاہ رب العزت آرزو کہ بے شمار صفتان دی صفت تیری بے شمار صفتان دی صفت تیری دنیا لیت والم یوں لگلی نہیں جناب غلام ربانی صاحب اور انہوں نے بیٹے جناب فاطر ربانی انہوں نے بھائی چاہتا شیر میرا دوست مقصوف روبی نے لکھا ہے میرے مولا تیری رحمت بہانے تلاش کر دی تیری رحمت بہانے تلاش کر دی Thank you.
یا خداوندا تیری مہربانی تیرے کرم ول رات دن مائل آمیں میرے مولا کریما الحمدللہ تیری رحمت عظیم مائل ربنا ظلمنا انفسنا میں کج آخنا نیک خسائے لاؤں میں میرا کوئی چنگا کام نہیں اے مالک لیکن ایک گل ضرور ہے کیڑی سفری یار مجرم بخشے جان جتھے بس محمد دے دردا سائے لاؤں غفلت وچ عمر طویل ہو گئی غفلت وچ عمر طویل ہو گئی خداری
ਸੁਭਾਵੇ ਇਹ ਚਿੜੀਆਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰੀਆ ਸੁਭਾਵੇ ਲੈ ਤੱਕਾ ਸੁਭਾ ਦਾ ਦੂਰ ਖਲਾਰੀ ਕਦਮ ਕਦਮ